अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। मैंने कुछ हफ़्ते पहले आपको एक नॉवल के बारे में बताया था जो कि बड़ा मशहूर नॉवल है और उसकी वजह तस्मीया ये थी कि एक नॉवल था गलिवर्स ट्रैवल। मेरा ख़्याल है कि सब लोगों ने ही तकरीबन पढ़ा हुआ होता है ये और ये इतना मशहूर है कि सब लोग इसके बारे में जानते हैं। 1726 में जॉनथन स्विफ्ट ने ये लिखा था और ये बेसिकली सटायर है और उसमें वो बेसिकली ये लिखता है कि अ, वो एक जज़ीरे में जाता है और ख़ास तौर पे जब उसका शिप रेक हो जाता है, तो फिर वो एक जज़ीरे में एंड अप होता है वहाँ पे जाके। वहाँ पे एक जो कौम बस रही होती है, वो उसको कहा जाता है ललप्यूशियंस। ये LILIPUTIAN है, लेकिन इसका जो प्रोनंसिएशन है वो ललप्यूशियन है और ये जो आइलैंड होता है इसका नाम होता है ललापट, LILIPUT। ठीक है जी। अब ये जो यहाँ पे जो कौम बस रही होती है, ये बोनो की कौम होती है। ये छोटे-छोटे लोग होते हैं, 6-6 इंच इनकी हाइट होती है और जब ये जाता है वहाँ पे, तो ये तो बड़ा साइज़ इसका होता है और ये तो मतलब बहुत बड़ा उनके नज़दीक, वो 6 इंच के कहाँ और ये बहुत बड़ा उनके नज़दीक लग रहा होता है। तो अगर आप इसको थोड़ा-सा गूगल करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। उसकी तस्वीर भी हैं और आप देखेंगे कि किस तरीके से वो एक जायंट लगता है उनके सामने और वो छोटे-छोटे बोने लगते हैं। और ये बेसिकली वो ये बता रहा है कि वहाँ पे वो जब वो गया वहाँ पे और वैसे ही वहाँ पे जब एक जो कौम बस रही होती है, वो उसको इजाज़त दे देते हैं कि तुम यहाँ पे आज के कुछ देर ठहर सकते हो, रह लो। और वहाँ से वो फिर आहिस्ता-आहिस्ता वहाँ पे रहता है और फिर क्या होता है कि वहाँ पे उसके ऊपर मुकदमा भी हो जाता है, इसी तरह जिस तरह के आजकल इमरान खान के खिलाफ हो रहा है। और मुकदमा भी अजीब तरह का बड़ा ही वेग किस्म के उसमें चार्जेस लगा के उसको वो कर देते हैं। लेकिन बहरहाल फिर उसके साथ एक बंदा उसका दोस्त मिलता है, उसको वहाँ से वो निकाल लेता है। तो मेरा बेसिकली आज ये बताने का आपको मकसद ये था कि ये जो हमारी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, जो कि आजकल इट हैज़ टर्न्ड इंटू अ कॉमिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, उसमें अजीब-अजीब किस्म के तमाशे हो रहे हैं। अभी आपने देखा कि कल जो अलवी साहब का, फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का और फिर हमारे सुप्रीम कोर्ट की माशाल्लाह तमाम जो जजेस हैं, उनका उनकी अपने उनके अपने कद देखें। कहीं आपको लगता है कि उनमें कोई ऐसा भी है जो अपनी ज़ात से ऊपर बढ़ के सोच रहा हो? हर शख्स जो है वो आपको भोला नज़र आता है। हर शख्स जो है वो आपको बुज़दिल नज़र आता है। हर शख्स जो है वो सिर्फ़ अपनी ज़ात के बारे में वो मुतफक्किर नज़र आता है। उसके नज़दीक ना कोई नेशनल इंटरेस्ट है, ना उसके नज़दीक कोई पाकिस्तान की भलाई है, पाकिस्तान की फलाह है, कुछ भी नहीं। हर कोई अपने-अपने चक्कर में लग रहा हुआ है कि मैंने मैंने इसके बाद अब मैंने क्या करना है? इसके बाद मुझे कौन-सी नौकरी चाहिए? चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो जिनको मिलने के गए हुए थे, वो उनकी कुर्सी के ऊपर नज़र रख के बैठे हुए हैं। जो चीफ जस्टिस साहब हैं, वो पता नहीं उनको क्या हुआ हुआ है, वो अजीब-अजीब किस्म की बातें कर रहे हैं। अ, लोग कहते थे कि जी वो जब आएँगे तो पता नहीं पाकिस्तान में इंसाफ का बोलबाला हो जाएगा। तो वो अजीब-अजीब किस्म के रिमार्क्स हैं कि जी आपने सदर मुमलिकत से क्यों नहीं पूछा, वो भी तो पाकिस्तानी है, आप भी पाकिस्तानी हैं। ये क्या बात हुई? यानी आप एक तरफ देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जो ख़ास तौर पे आइन की जो इंजंक्शंस हैं, उनकी वाज़ेह खिलाफ-वर्ज़ी हुई है। आपने उसके ऊपर उनको कुछ नहीं कहा। आपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बेसिकली रास्ता दिया कि जाके आप सदर मुमलिकत से बात कर लें और चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी भागते-भागते वहाँ पे चले गए, जो पहले इनमें देखें गैरत भी नहीं है कि भई ये कह सकते थे कि जी मैं तो पहले ये कहता रहा हूँ कि उनको तो डेट देनी नहीं चाहिए। लेकिन चूँकि इनके अंदर ये स्पाइनलेस लोग होते हैं, ये सिर्फ़ अपना सोच रहे होते हैं, अपने मफादात सोच सोच रहे होते हैं, तो इनके अंदर हमीयत नाम की कोई चीज़ नहीं होती। और यही वजह है कि ये जब बड़े-बड़े इम्तिहान आते हैं, जबकि किसी मुमलिकत के सामने खड़ा होना होता है, तो फिर ये लेट जाते हैं, उन्हीं लुल्लपुशंस की तरह। इनका इनका कद जो है वो आपको नज़र आता है कि बिल्कुल 6 इंच से भी कम है। तो ये जो सूरत-हाल है, इसमें मुझे तो यकीन करें कि बड़ी नदामत हुई कि आप सुप्रीम कोर्ट को देखें, आप अटॉर्नी जनरल को देखें, वो भी भागते-भागते उधर चले गए। पहले वो कह रहे थे कि जी नहीं, ये तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का काम है कि डेट दे। वज़ारत कानून किधर गई, जो कह रही थी जी कि नहीं ये तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का काम है डेट देना। और फिर जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये वाज़ेह अहकामात आए कि नहीं उनको आप जाके मिलें, तो फिर जाके सारे उनको जाके मिल रहे हैं। और फिर आप सदर मुमलिकत को देखें। सदर मुमलिकत ने
یعنی میں حیران ہوں عمران خان کے اوپر بھی کہ ایسے ایسے چن چن کے لوگ انہوں نے اکٹھے کر کے بٹھائے مختلف عہدوں کے اوپر کہ جو ڈیزرو نہیں کرتے. یہ واقعتاً صرف ایک ڈینٹسٹ کے طور پر شاید اچھے ہوں، مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ وہ ڈینٹسٹ کیسے ہیں، لیکن یہ صرف ایک ڈینٹسٹ کی حد تک میرا خیال ہے کہ شاید مناسب تھا ان کو وہاں پہ رکھنا. لیکن صدر پاکستان جس میں آپ کے یہ اصل میں لوگ پتہ ہے کیا، میں آپ کو بتاؤں، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ہنی مون ہے، ہم گئے ہیں، ہمارے پاس کرسی آ گئی ہے، اب ہم عیاشی کریں گے، وہ پروٹوکول ہوں گے. اب صدر مملکت اگر آپ ایوان صدر گئے ہوں تو وہاں پہ جناب بڑے بڑے آپ کو گھوڑے اور بڑا جناب ان کا وہ پریڈز اور وہ یہ سارا کچھ آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے. تو وہ ایک جو فین فیئر ہے اس میں اور پامپ اینڈ شو کے چکر میں یہ چلے تو جاتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کا جو کرسی ہے اس کا رول کیا ہے. اس کے اوپر بیٹھنے کے ساتھ کچھ ذمہ داریاں بھی آتی ہیں اور وہ ذمہ داریاں نبھانا ہوتی ہیں، نو میٹر واٹ اینڈ ایٹ ایوری کاسٹ. وہ آپ کو نبھانی پڑتی ہیں، نبھانی چاہیے. لیکن آپ لوگ جو ہیں وہ آ کے جب جیسے ہی عہدہ ملتا ہے تو آپ بیٹھ جاتے ہیں آ کے، اور پھر آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا. عمران خان کہتے رہ گئے کہ آپ اپنی ڈیٹ دیں، آپ اپنی کیوں نہیں ڈیٹ دے رہے ہیں. تو پھر ادھر سے اچھا آج ایک میں سن رہا تھا ہمارے ایک دوست یہ کہہ رہے تھے جی کہ صدر مملکت اگر ڈیٹ دے بھی دیتے تو کیا ہوتا. بھئی ڈیٹ دے دیتے پہلے ان کا آرگومنٹ یہ تھا کہ جو پہلے جب انہوں نے دی تھی ڈیٹس تو ان کا کیا بنا. تو میرا یہ آرگومنٹ ہے کہ اگر نہیں بنا تو کم از کم وہ تو اپنی بری ذمہ ہوئے نا. اور اس معاملے میں بھی اگر وہ ڈیٹ دے دیتے اس دفعہ بھی تو کم از کم اگر ان کی وہ قوت نافذہ نہ بھی مانتی بات تو کم از کم یہ تو کہہ سکتے تھے نا. آج سپریم کورٹ میں سبکی تو نہ ہوتی کہ جی ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. تو یہ سرخرو ہونے کا ایک بہترین طریقہ تھا. اور یہ نہیں سوچا جاتا، محترم میرے جو دوست ہیں ان سے میری گزارش ہوگی کہ یہ نہیں سوچا جاتا کہ میں حکم دوں گا یا میں یہ کام کروں گا تو پھر کیا ہوگا. جی نہیں، آپ نے اپنی ڈیوٹی دینی ہوتی ہے، آپ نے اپنے جو فرائض ہیں ان کی انجام دہی کرنی ہوتی ہے. آپ کا یہ کام نہیں ہوتا کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اوپر عمل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اور اگر نہیں ہوتا تو کم از کم آپ بری ذمہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اسی طرح یہ جیسے ہم اپنی نماز پڑھتے ہیں، ہم اپنے فرائض جو ہیں وہ اپنے انجام دیتے ہیں، ہمیں نتائج سے وہ کوئی نہیں ہوتا کہ پتہ نہیں یہ قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، لیکن ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں اور یہ امید رکھتے ہیں کہ اس کے اوپر عمل بھی ہوگا اور اس کے اوپر ہمیں کوئی ریوارڈ بھی ملے گا. تو یہ اسی طرح ہی ہے کہ اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ بہت ہی احسن طریقے سے انجام دینا ہی سب سے بڑا جو فرض اولین ہے وہ یہ ہونا چاہیے. اور یہ نہیں ہوتا کہ جی آپ مصلحت کے تقاضے دیکھ کے آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں اور بھیگی بلی بہن کے بیٹھ جائیں. میں نے ویسے اپنی لائف میں ابھی تک میں نے اتنا کمزور صدر شاید ہی کوئی دیکھا ہو. اور ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ زرداری صاحب بھی صدر مملکت ہی تھے. آپ ان کا ذرا رول دیکھیے گا اٹھا کے کہ انہوں نے کس طریقے سے 5 سال اپنے گزارے ہیں. یہ بھی گزار سکتے تھے اس طرح، لیکن he didn't assert a pounce of. انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. ایک ہوتا ہے نا کہ تھوڑا سا آپ اپنے اندر ایک اندر لگاتے ہیں، آپ ایک سوئچ لگاتے ہیں کہ یار میں نے کرنا ہے یہ کام. وہ سوئچ ان کا آف ہوا تھا. تو یہ جو ہے مجھے تو بڑی شرم آئی. میں نے کہا یار یہ دیکھیں یہ ہم کن لوگوں میں پھنس گئے ہیں، ہمارے کس طرح کے لوگ ہیں جن کو اتنا اندازہ نہیں ہے کہ ان کی ڈیوٹیز کیا مانگ رہی ہیں، نیشن کیا ڈیمانڈ کر رہی ہے. لیکن وہ سارے اپنے اپنے لوگ چل رہے ہیں اور کسی کو یہ نہیں ہے کہ پاکستان کا کیا بنے. اور یہی ہوا آج دیکھیں. اب وہ جب گئے ان سے مشورہ کرنے کے لیے تو انہوں نے 11 کا ڈیٹ دے کے تو یہ اب صدر مملکت نے کہا ہوگا کہ میں بھی تو صدر ہوں، میں اب آپ کی ڈیٹ مان لوں گا. پھر لوگ کہیں گے کہ یار اس کی تو بالکل ہی کچھ نہیں ہے. اور خواہ میں 8 کی تاریخ جو وہ دے دی. اچھا 8 کی تاریخ جو ورکنگ ڈے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آئی کہ بھئی آپ سنڈے کا دن انہوں نے رکھا ہوا تھا، آپ سنڈے کو چلنے دیں یا اس سے پچھلا والا سنڈے آپ رکھ لیتے. لیکن آپ نے بیچ میں اپنی پخ لگائی کہ نہیں جی نہیں میں نے ویک ڈے پہ جمعرات پہ الیکشنز کروانے. اس طرح اسرٹ نہیں ہوتا. اسرٹ ہوتا ہے اپنے حوصلے کے ساتھ اپنی تمام جو آپ کی اس میں ذمہ داریاں ہیں ان کو ادا کرنے سے آپ اسرٹ کرتے ہیں، ویسے نہیں کر سکتے آپ. اینی وے اٹس اے سیڈ اسٹوری. میں یقین کریں کہ باہر رہتے ہوئے بھی ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے ملک کے لیے کیا حالات ہیں، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے اور ہم کیا باتیں کر رہے ہیں. اچھا جی ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ دنیا بھر میں ایک نئی تحریک شروع ہوئی ہے اور وہ یہ ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے لوگوں نے ہنگر سٹرائکس کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. آج یہاں پہ کینیڈا میں مسیساگا میں
ایک بہت بڑے لیول پہ اجتماع ہوا، اس میں انہوں نے پروٹیسٹ بھی کیا، اور وہاں پہ انہوں نے میرے خیال ہے 8-10 گھنٹے کی ہنگر اسٹرائک جو ہے وہ کی ہے، اور یہ بتانے کے لوگوں کو اویئرنیس کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ عمران خان کو کس طریقے سے وہاں پہ انکار گیا ہے، اور فیک چارجز لگائے گئے ہیں، بالکل میڈ اپ چارجز ہیں جن کا نہ کوئی وجود ہے، جن کی نہ کوئی ریلیونس ہے. تو یہ اب ایک تحریک جو ہے یہ اب شروع ہوئی ہے، یہ نیو یارک سے ہوتی ہوئی یہ مختلف سٹیز میں امریکہ میں چلے گی، اور پھر کینیڈا سے ہوتی ہوئی یہ اب میرا خیال ہے کہ یہ یورپ تک بھی جائے گی. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے. ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے، جو جس کے اوپر آپ کو نظر رکھنی چاہیے آئندہ چند دنوں میں بلکہ آپ کو دکھاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ریجیم چینج آپریشن ہوا تھا اس کی آپ سمجھ لیں کہ فوٹو کاپی جو ہے وہ ہمارے ہی ریجن میں ایک اور ملک میں ہونے جا رہی ہے، اور وہ ہے بنگلہ دیش. اور بنگلہ دیش میں کیا ہونے جا رہا ہے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. بنگلہ دیش میں الیکشنز ہونے والے ہیں، اور الیکشنز میں انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے الٹیمیٹم دے دیا ہے امریکہ نے. آپ ذرا اندازہ لگائیں، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یو ایس الٹیمیٹم ٹو حسینہ: ایگزٹ کانسٹیٹیوشنلی بائی November 3rd اور فیس دا میوزک. یہ بیسیکلی آج کی ڈیڈ لائن ہے، آج جمعۃ المبارک ہے اور 3 نومبر ہے. تو یہ امریکہ نے حسینہ واجد صاحبہ کو یہ وارننگ دے دی ہے، جس طرح ایگزیکٹلی پاکستان کو انہوں نے وارننگ دی تھی نا، اسی طرح آپ کو یاد ہے جب ڈونلڈ ڈو نے کہا تھا کہ یہ اگر آپ نے ان کو نہ نکالا تو پھر آپ کے لیے مسائل ہوں گے، اور اگر آپ نے نکال دیا تو پھر ہم معاف کر دیں گے آپ کو. تو یہ اسی طرح کی دو آپشنز انہوں نے دی ہیں ان کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ ان کو حسینہ واجد جو ہیں وہ فارغ ہو جائیں. اور یہ میں آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں. یہ ان کی ڈپٹی اسسٹنٹ سیکرٹری آفرین اختر ہیں، جنہوں نے یہ کہا ہے کہ جی یو ایس گورنمنٹس میسج ٹو دی عوامی لیگ ریجیم. کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ شاہد ملک انہوں نے اس کو کہا ہے کہ ول ڈیفائی سچ اے موو. یہ جو ہیں یہ آفرین ملک صاحبہ ہیں، اور یہ ڈپٹی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں، اور یہ ڈیل کرتی ہیں ساؤتھ ایشیا کو. تو یہ کہہ رہے ہیں جی کہ دا رولنگ عوامی لیگ government has been told in no uncertain terms by a senior United States official who recently visited Dhaka that the Sheikh Hasina regime may consider stepping down from power and hand over charge to the Jatiya Sangsad speaker by November 3rd. یہ جو ان کے پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں انہوں نے کہا جی کہ آج جمعے والے دن ان کو اپنا جو اقتدار ہے وہ سونپ دیں، اور ورنہ پھر آپ کے ساتھ معاملات جو خراب ہوں گے. Speaking strictly on conditions of anonymity, the sources said that the message was conveyed to senior Bangladeshi official by American Deputy Assistant Secretary South Asia and Central Asia Afreen Akhtar during a meeting. یہ تقریباً اکتوبر 16 کو انہوں نے ان کو یہ میسج دیا جی. ٹھیک ہے جی. اچھا، یہ جو صورتحال ہے، the Bangladesh Foreign Secretary had reacted sharply saying that Bangladesh objects to unnecessary foreign interference in its internal affairs. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے انٹرنل افیئرز میں بالکل اسی طرح آپ دیکھیں یہ اسکرپٹ وہی ہے جس طرح عمران خان کی دفعہ ہوا تھا. ہمارے لوگوں نے بھی کہا تھا جی کہ ہمارے انٹرنل افیئرز میں مداخلت ہے، عمران خان نے جا کے وہ سائفر لہرا دیا تھا، اور یہ سارا سلسلہ جو ہے شروع ہو گیا. اچھا، اب یہ جو ہے the sources said that Akhtar placed 2 options before her Bangladeshi hosts 8 days before Sheikh Hasina is set to leave for Brussels. یہ انہوں نے 2 آپشنز دی ہیں، اور انہوں نے کہا جی as part of the first option Sheikh Hasina government could resign and hand over charge to President Mohammad Shahab Uddin. کہ نمبر 1 تو یہ ہے کہ آپ صدر مملکت کو اپنا چارج دے دیں اور آپ چلے جائیں یہاں سے، اور دوسری جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے جو اسپیکر صاحب ہیں ان کو آپ چارج دے دیں اور آپ فارغ ہو جائیں. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ the US prefers that the Sheikh Hasina regime opts for the second course. آپ اندازہ لگائیں ذرا کہ جو امریکہ ہے وہ اس چیز کو پسند کرے گا، ترجیح دے گا کہ سیکنڈ آپشن کو آپ ایکسرسائز کریں. وہ کیا ہے کہ اسپیکر کو آپ اپنے اختیارات دے دیں اور یہاں سے آپ چلے جائیں. A source fully aware of the details of the American proposal said. یہ سورس کو انہوں نے کوٹ کیا ہے اس میں، اور پھر وہ ساتھ یہ کہہ رہے ہیں importantly it was indicated by the US Deputy Secretary Assistant Secretary that the failure to comply with 2 options. آپ ذرا سنیں ذرا کہ اگر اس میں آپ ناکام ہوئے دونوں آپشنز میں سے ایک کو ایکسرسائز کرنے میں، بٹ پریفریبلی دا سیکنڈ، لیکن ہماری ترجیح یہ ہوگی کہ آپ سیکنڈ آپشن کو اپنائیں، would be followed by a series of strong economic sanctions against Bangladeshi individuals. اور اگر آپ نے نہ کیا ایسا تو پھر ہم ایک سیریز آف اسٹرانگ ایکشنز لیں گے. آپ کے جو آفیشلز ہیں، آپ کے جو وزراء ہیں، آپ کی ٹیم کے جو کی ممبرز ہیں ان کے خلاف، انکلوڈنگ انفلوئنشل بزنس مین اینڈ پولیٹیکل لیڈرز، بشمول جو کہ بزنس لیڈرز ہیں ان کے ساتھ جو ریلیٹ کرتے ہیں اور پولیٹیکل لیڈرز کو.
तो ये आप अंदाजा लगाएं, ये सारे का सारा वही स्क्रिप्ट है जो हमने पहले सुना हुआ है पाकिस्तान में। तो अब ये रिपीट हो रहा है वहाँ पे बांग्लादेश में। और अब देखते हैं, अभी तक तो शेख हसीना वाजिद ने इनको कोई घास नहीं खिलाई और ना ही उनकी वो बात मानने की उनका कोई मूड नजर आ रहा है, क्योंकि वो भी आपको पता है वो भी शेख मुजीब की बेटी हैं, वो इतनी जल्दी गिव इन नहीं करेंगी। और उन्होंने ये भी किया है कि जो बीएनपी है, बीएनपी आपको पता है बीएनपी पार्टी जो है वो पिछले ये 2 इलेक्शंस पिछले जीत चुकी हुई है हसीना वाजिद साहिबा, 2009 से लेकर मेरे ख्याल अब तक इलेक्शन जीत रही हैं। अब जो है इलेक्शंस होने वाले हैं और आपको पता है कि ये जो बीएनपी है ये इसके ऊपर बड़ी शदीद किस्म के क्रैकडाउन हो रहे हैं, पिछले कई सालों से हो रहे हैं। ये जो क्या नाम था उनका, खालिदा जिया जो उनकी लीडर हैं, वो उनको ये बाहर भी नहीं जाने दे रहे हैं, उनको इलाज भी नहीं करने दिया जा रहा बाहर जाके। और उनके जो लोग हैं वहां पे उनके ऊपर एक जबरदस्त क्रैकडाउन चल रहा है पिछले कई सालों से। और पिछले आपको पता है कि पिछले भी इलेक्शंस में उन्होंने जो पहले इलेक्शन हुआ था उसमें उन्होंने बॉयकॉट किया था, उन्होंने कहा था हमने शामिल ही नहीं होना। दूसरे में वो लड़े थे लेकिन वो भी बड़ा लैकडाइसिकल किस्म का उनका पार्टिसिपेशन था। इस दफा भी उन्होंने कहा है कि जिस तरह के हालात हैं, अगर ये हालात जारी रहे तो हम इसको बॉयकॉट करेंगे। अब अमेरिका की इस जो उन्होंने बात कही है, इसके बाद बीएनपी जो है बांग्लादेश नेशनल अवामी पार्टी, उन्होंने इसको बड़ा वेलकम किया है। यहाँ तक कि उनके एक सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है शाहजहां साहब, उन्होंने तो ये कह दिया कि जो अमेरिका के सफीर हैं वहां पे वो एक खुदा की तरह हैं, जो कि हमारे लिए एक बड़ी नेमत बन के आए हैं, और वो उन्होंने उनको खुदा डिक्लेयर कर दिया है। और साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जो अमेरिकन इन्वेस्टर हैं मिस्टर हास, उन्होंने वहां पे इलेक्शन कमिश्नर के साथ भी मुलाकात की है और उनसे उन्होंने बातें पूछी हैं। बल्कि वो अवामी लीग के जो हेडक्वार्टर है उसमें भी वो गए हैं और मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं, और बड़ा एक्टिवली, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के हमारे डोनाल्ड ब्लूम जो है अमेरिका के सफीर पाकिस्तान में, वो करते रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं। तो ये जो सूरत हाल आप देखें कितनी आइडेंटिकल है, ये सेम वही जो प्ले बुक है रजीम चेंज की जो पाकिस्तान में इस्तेमाल हुई, वही जो है वो अब बांग्लादेश में इस्तेमाल होने जा रही है। और आप देखिएगा कि आइंदा चंद दिन के अंदर अंदर वहां पे जो मामलात हैं वो बदतर से बदतरीन तक मेरा ख्याल है पहुंचेंगे। और खुदा ना खास्ता, क्योंकि बांग्लादेश जो है वो बड़े अच्छे तरीके से अपनी प्रोग्रेस कर रहा है, उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट बड़ी अच्छे तरीके से हो रही है। और एक और चीज जो मुझे उसमें अजीब सी लग रही है वो ये है, बल्कि अमेरिकन स्टैंड मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है, क्योंकि वहां पे जो गवर्नमेंट है वो प्रो इंडिया है और इंडिया के साथ तो अमेरिका के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और उनका वो स्ट्रेटेजिक पार्टनर काइंड ऑफ वो भी है। तो अमेरिका इंडिया को कैसे नाराज करने के ऊपर तुल गया है कि एक प्रो इंडिया गवर्नमेंट को वहां पे रीजन में हटा के वहां पे खालिदा जिया साहिबा को लाया जाए या किसी और को लाया जाए। लेकिन फॉर द टाइम बिंग ये है कि वहां पे एक रजीम चेंज का जो ऑपरेशन है वो हमें आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसके ऊपर हम नजर रखेंगे और आपको इससे आगाह करते रहेंगे। आखिर में दुआ मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, मेरे फखर के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतुमाए खेशवा तू दानी हिसाब कम वेशवा। मुझे इसराक सना को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, कल मुलाकात होगी इंशाल्लाह।